عائشہ گونڈی ممبئی کی ایک طالبہ کو اردو تقریر کے لیے دعوت دینا چاہتا ہوں جس کا نام رئیسہ فہیم اللہ ابتدائی اول میں ہے۔ وہ اسٹیج پر آ کر کے خواتین اور آزادی پر اپنی تقریر پیش کرے گی۔ طالبہ رئیسہ فہیم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، معزز معلمات اور مہمان خصوصی اور میری پیاری ماں اور بہنوں، آج کے سالانہ جلسے میں میری تقریر کا عنوان ہے خواتین اور آزادی۔ اسلام عورتوں اور مردوں کو آزادی دیتا ہے کہ وہ ایمان لائیں یا نہ لائیں، البتہ ایمان لانا اس کے مطابق زندگی گزارنا رہ فلاح اور نجات ہے، اور ایمان نہ رہنا کفر شرک ہے اور دنیا پرستی میں مبتلا رہنا رہ ہلاکت ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سورہ احزاب آیت نمبر 33 میں ارشاد فرمایا ہے، وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی واقمنا الصلاۃ واتینا الزکاۃ وعدنا اللہ ورسولہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ اپنے گھروں میں ٹک کرو اور سب دور جہالت کسی سج دھج نہ دکھاتے پھرو، نماز قائم کرو، زکات دو، اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت کرو۔ اللہ تو چاہتا ہے کہ تم اہل بیت نبی سے گندگی کو دور کرے اور تمہیں پوری طرح پاک کر دے۔ اس آیت سے بات خود بخود واضح ہو جاتی ہے کہ عورت کا اصل دائرہ عمل اس کا گھر ہے، اس کو اس دائرے میں رہ کر اطمینان کے ساتھ انہیں فرائض انجام دینی چاہیے اور گھر سے باہر ضرورت کے ساتھ ہی نکلنا چاہیے۔ قرآن مجید کی اس حکم کی موجودگی میں اس بات کی آخر کیا گنجائش ہے کہ مسلمان عورتیں سرکاری دفتروں میں دوڑتی پھریں، مردوں کے ساتھ کام کریں، کالجوں میں لڑکوں کے ساتھ رہ کر تعلیم پائیں، اسپتالوں میں نرسنگ کی خدمت انجام دیں اور تعلیم کے لیے امریکہ اور انگلستان بھیجی جائیں۔ اب یہ بات ہے کہ عورتوں کا بیرون کھانا سرگرمیوں کے جواز میں بڑی سے بڑی دلیل پیش کی جاتی ہے۔ وہ یہ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے جنگ جمل میں حصہ لیا تھا، لیکن جو لوگ یہ استدلال پیش کرتے ہیں انہیں شاید معلوم نہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا اپنا خیال بم میں کیا تھا۔ ابن سعد نے اپنی کتابوں میں مسروق رضی اللہ عنہ کو روایت نقل کیا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جب تلاوت قرآن کرتے وقت اس آیت وقرنا فی بیوتکن پر پہنچتی تھی تو بے اختیار ہو پڑتی تھی، یہاں تک کہ ان کا دوپٹہ بھیگ جاتا تھا کیونکہ اس پر انہیں اپنی غلطی یاد آ جاتی تھی جو ان سے جنگ جمل میں ہوئی تھی۔ اب آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اور آپ کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایک اچھا انسان بنائے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی آپ رئیسہ فہیم اللہ سے خواتین اور آزادی کے موضوع پر تقریر سن رہے تھے۔ پیاری بچی نے بہت ہی اچھے انداز میں خواتین کی ذمہ داریاں کیا ہیں اور سب سے بڑی بات کہ انسانوں کی پیدائش کا مقصد کیا ہے، اسے ہر مسلمان کو بلکہ ہر انسان کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس پر روشنی ڈالتے ہوئے دینداری، تقوی، پرہیزگاری، سیرت کو اچھا بنانا، ان تمام باتوں پر گفتگو ہوئی۔ ہم کو اسی پر کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے اعمال کو اور اپنے اخلاق کو اور اپنی زندگی اور سیرت کو کیسے بہتر سے بہتر بنائیں۔ محترم حاضرین، ام کلیہ عائشہ للبنات کی طالبہ جو عربی میں تقریر کریں گی، اسٹیج پر آئیں گی، چھوٹی سی بچی ہے زہرا رشاد احمد، وہ 2 منٹ تقریر کریں گی، ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ آئیں۔ نحمد ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اخواني واخواتي في الله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اريد ان القي امامكم كلمات حول موضوع وشكر الناس. اخواني واخواتي في الله، وشكر الناس خلق اسلامي وقيمه انسانيه نبيله امر بها الاسلام، وربط النبي صلى الله عليه وسلم بين شكر الله وشكر الناس. عن ابي سعيد رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من لم يشكر الناس لم يشكر الله، رواه الترمذي. اخواني واخواتي في الله، وبين لنا النبي صلى الله عليه وسلم طرق الشكر ووسائله، ومنها الشكر بالجزاء والدعاء، ومنها الشكر بالقول الجميل. فعن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من صنع إليه معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء، رواه الترمذي. إخواني وإخواتي في الله، وعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم شكر شريحة من العاملين قد لا يلتفت الناس إليهم لباسطة أعمالهم وتواضع أحوالهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتفقد أحوال الذين يعملون معه
ويكرمهم ويدعو لهم. وقد دعا لخادمه أنس بن مالك رضي الله عنه بخير الدنيا والآخرة، ألم أرزقه مالا وولدا وبالآخر وفي الختام ألم إن لا ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وارزقنا حسن القام والعمل وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شائستہ محمد اسحاق انگلش زبان میں تقریر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Respected principal and my teacher and honorable chief guest, my name is Khan Shaista Muhammad Saad. I am a student of 7th standard of Kulliya Ashal Banat Arabic School. I am going to present my topic name is Between Islam and Kufr. Brothers, this is every Muslim believe, as it is solely believe that Muslim are different from Kafir. That Allah like Muslim and dislike Kafir, that Muslim will find Allah forgiveness while Kafir will not. That Muslim will go to Jannat and Kafir to Jahannam. I want you to consider why there should be so much difference between Muslim and Kafir. Allah says in the Holy Quran, قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا عَبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَبُدُونَ مَا عَبُدُ وَلَا أَنَا عَبُدٌ مَا عَبَدْتُمْ وَلَا أَنْتُمْ عَبُدُونَ مَا عَبُدُ لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ. Kafir are as much offspring of Adam and as you. They are human beings like yourselves. They possess hands, feet, eyes and ears. They breathe the same air as you, drink the same water and live with the same land. The Allah who created, we also created them. Why should we wrong to live here? Why should we go to heaven and why should we be cast into hell? Consider carefully such a vital difference. Men and men cannot be simply due to the fact that you have names like Abdullah and Abdurrahman and I have names like Qatar Singh Ismik and Rabit. Or that you ask them as they are not, or that it may divide it, or that it work you do not. Allah who has created all human system of sun just to decide such pilgrims which are precious to heaven, to send to heaven and wish to hell. Where then does real difference lie between Muslim and Kafir? The answer is that in very simply nature of Islam and Kufr. That is why he promises to Muslim that they will be riveted with heaven, once unbelievers that they will be cast into hell. I am very thankful to give me a golden opportunity. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ye pyari bachiyan thi Kulliya Aisha ke. اب ذرا اندازہ کریں کہ جو بچیاں اس انداز سے دینی تعلیمات حاصل کریں گی وہ انشاءاللہ اپنے والدین کا نام روشن کریں گی اور والدین کا بھی سر فخر سے اونچا ہوگا. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ حضرات بھی اپنے بچیوں کو دینی تعلیمات سے روشناس کرائیں. دینی تعلیم کا مقصد ناصر ربانی حفظہ اللہ کا بالکل یہ نہیں ہے کہ آپ کی بچیاں عصری علوم سے محروم رہیں. یہاں پر اس کا بھی انتظام ہے کہ آپ کی بچیاں دینی تعلیم بھی حاصل کریں.